بسم اللہ الرحمن الرحیم. یونائٹڈ اسٹیٹس کے B1 B2 وزٹ ویزا کے لیے بہت سی باتیں ہمارے یہاں پاکستان میں بڑی مقبول ہیں، جن میں سب سے زیادہ جو ہمارے اہل تشریح حضرات ہیں اس حلقے کے اندر، یہ کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کا ایران کا ویزا لگا ہو، اور وہاں کا وزٹ ہو تو آپ کو یو ایس ویزا نہیں دیتا. یہ بات سراسر غلط ہے. اس کی مثال میں یہاں سے دوں گا کہ صرف دبئی کونسلیٹ کا، میرا اپنا واقعہ ہے کہ دبئی کونسلیٹ کے اندر اگر آپ وزٹ کریں گے یو ایس کی، یونائٹڈ اسٹیٹس کی دبئی میں جو کونسلیٹ ہے، تو اس کے اندر جو اپلیکینٹس ہیں وہ 60-70% تو خود